जाग जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक नए दिन, एक नए हफ्ते के साथ आपको बहुत बहुत खुशामदीद। जागो दुनिया में मैं हूं फारूक हसन और मेरे साथ हैं मलीहा गिलानी, जनाब मखदूम सैयद फैसल सालेह हयात साहब हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। फैसल साहब के बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं, वैसे तो आप सब उनके बारे में जानते हैं। बहुत अरसे से पॉलिटिक्स में हैं, पाकिस्तानी नेशनल पॉलिटिक्स में हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर इन्होंने प्ले किया। इन्होंने शुरू पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से किया, फिर PML, उसके अलावा उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पैट्रियट्स में गए और उसके बाद PML काफ का हिस्सा रहे और अभी भी PML काफ के पार्लिमानी लीडर हैं। उसके अलावा प्रेसिडेंट हैं जी पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के, और उसके हवाले से मैं कह रहा था जी क्रिकेट और हॉकी तो बहुत डिस्कस हो गया, फुटबॉल की बारी है तो आप लोग तैयार हैं। उसके अलावा चेयरमैन है जी एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन डिसिप्लिनरी कमेटी के, सीनियर मेंबर है फीफा डिसिप्लिनरी कमेटी के। उसके बाद आपको इनकी मिनिस्ट्रीज बता रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा पोर्टफोलियोज इन्होंने रखे अपने पास मुख्तलिफ अदवार में। इंटीरियर मिनिस्टर भी रहे, फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर, फेडरल मिनिस्टर फॉर एनवायरनमेंट, Federal Minister for Commerce and Development, Federal Minister for Kashmir Affairs and Northern Areas, Federal Minister for Interior with the additional charge of narcotics control, Federal Minister for Local Governments and Rural Developments, और Senior Minister पंजाब असेंबली में भी रहे सन 1993 में। उसके अलावा एरियाज ऑफ लेजिस्लेटिव इंटरेस्ट इनके फॉरेन अफेयर्स हैं, फाइनेंस और कम्युनिकेशन है, और स्टैंडिंग कमेटी ऑन इंटीरियर के मेंबर है नेशनल असेंबली के। मुझे ये बताएं, जब आप मिनिस्टर बने तो आप पे अपेरेंटली तब नैब के केसेस भी चल रहे थे, ओपन थे तब, तो एक जो जनरल मासेस का पॉइंट ऑफ व्यू था कि भाई ये किस किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ है कि एक तरफ एक बंदा है उस पर केसेस हैं जैसे भी हैं, मतलब ऑन रिकॉर्ड हैं, और दूसरी तरफ वही उन केसेस का मालिक भी है, मतलब इंटीरियर मिनिस्टर भी है। तो व्हाट वाज दैट इंसिडेंट ऑल अबाउट एंड आर दीज केसेस नाउ ऑल फिनिश्ड वंस एंड फॉर ऑल? बड़ा आपने पर्टिनेंट, बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। मेरे पे जो केसेस थे ना नैब के, जी, वो था हमारी एक फैमिली की एक टेक्सटाइल मिल है कि केस था जी, उसका बैंक था यूनाइटेड बैंक लिमिटेड। उन्होंने केस किया था डिफॉल्ट का हमारे ऊपर, और मुझे उन्होंने सिर्फ अकेला था जिसको उन्होंने पकड़ा नैब ने। ओके, छोटा सा अगर इजाज़त है उसका बैकग्राउंड बताऊंगा आपको प्लीज। जब जनरल मुशर्रफ ने टेक ओवर किया ना अक्टूबर 99 में जी, तो इन्होंने तमाम जितने भी थे पॉलिटिशियन नहीं, तमाम पूरे पाकिस्तान में जितने भी जो बैंक के जिन्होंने डिफॉल्टर्स थे उनको उन्होंने एक टाइम फ्रेम दिया कि आप अपने अपने बैंकों के साथ अपने रेगुलराइज कर दें, आप रेगुलराइज करवा लें, ठीक है ना जी। तकरीबन उस जमाने में कोई 10 से 12 हज़ार केसेस हैं, मुझे याद अभी भी, जिन्होंने ये काम किया, 10 से 12 हज़ार। ठीक, हमारी कंपनी भी वाज वन ऑफ देम, ठीक, जिन्होंने अपने बैंक के साथ रेगुलराइज कर दिया। वी हैड एन एग्रीमेंट विद द बैंक। ठीक, डिस्पाइट दैट बैंक ने अब हमारे से रेगुलराइज भी किया, हमारे से पेमेंट भी ले ली, सब कुछ कर लिया, डिफॉल्ट खत्म हो गया, उन्होंने हमारा नाम दे दिया मैलिफाइड इंटेंशन में। अब रीजंस बेस्ट नोन टू देम, जिस बैंक ऑफिसर ने, आज मेरे पास डॉक्यूमेंट पड़े, जिस बैंक ऑफिसर ने हमारे से एग्रीमेंट किया साइन, वही नैब के कोर्ट में कल को मेरे खिलाफ जाके प्रोसिक्यूशन कर रहा था। अच्छा। मैंने जब उसको दिखाया एग्रीमेंट तो ही हैड नथिंग टू से, क्या कहता है वो, बट ये स्टोरी हो गया। इसी बुनियाद पे मैं पहला शख्स था नैब की कैद में जिसको सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने 2000 जुलाई में बेल आउट किया था। सबसे पहले बेल आउट 2000 में जी, 2000 में गवर्नमेंट तो बनी है ना 2002 के एंड में, ठीक है जी, 2.25 साल बाद ये हुआ जिसमें जी। अब अगर मैं एग्रीमेंट करना चाहता जनरल मुशर्रफ के साथ, और आज जैसे आपने बात की कि उनको हमारी जरूरत थी, ठीक, तो मैं उनको पहले एक कंडीशन लगाता कि मेरे नैब केस खत्म करें तो फिर मैं बनूंगा। बट बिकॉज आई न्यू कि मैंने गलती कुछ नहीं की, मैंने कुछ भी नहीं किया, मेरा अपना ज़मीर साफ है। मैंने कहा जी व्हाई शुड आई बी बॉदर्ड, मैं अगर चाहता तो 2002 में एक NR अपने लिए भी मैं इशू करवा सकता था, ठीक, जो कि आपने नहीं कराया, देखा आपने बेनिफिट नहीं लिया उस तरह से, और अगर आपने कहा कि अभी भी NR इशू हुआ है ना जी 2007 में जब हुआ, ठीक है ना जी, तो वो उसको तो कर देते वो, मैंने नहीं किया। मैंने कहा जी जो अपना कानून होगा चलता रहेगा, और मैंने उसको फेस किया। मैंने एक परसेप्शन ये भी आई कि जी मुशर्रफ साहब वापस आएंगे एंड PML काफ जो है वो उनकी उसके बेस पे प्लेटफॉर्म पे वो पॉलिटिकल पार्टी अपनी रिवैम्प करेंगे, और इसमें कोई हकीकत है? ये डिसीजन है जी जनरल मुशर्रफ की अपनी। नहीं, आपने उनसे क्या मुशावरत की? मैंने मिलते रहते हैं, बातचीत आपसे ऑब्वियसली होती मेरी उनसे जब से बाहर गए ना मुल्क से,
حال میری شاید 2 یا 3 ملاقاتیں ہوئی ان سے. اوکے ٹھیک ہے جی. اوکے. اور میں نے ان کو بڑا کلیئر کٹ ایک بات کہی میں نے کہا جی کہ آپ اگر واپس آنا چاہتے ہیں, انہوں نے پوچھا مجھ سے واپس آنے کے لیے, ٹھیک ہے جی, اینڈ آئی تھنک ہی سنسیئر آلسو واپس آنے کے لیے وہ, ٹھیک ہے جی. تو میں نے کہا جی پھر آپ نمبر 1 ایک تو اپنا ایک پولیٹیکل مائنڈ سیٹ صحیح آپ کا ہونا پڑے گا. میں نے کہا آپ کے لیے بڑا مشکل ہے, 47 سال آپ فوج میں رہے ہیں, تو ایک آپ کو ہونا پڑے گا. دوسرا آپ کو لوگوں کی پہچان جو ہے وہ بھی کرنی ہوگی, اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنی کریڈیبلٹی بنانی ہوگی آپ کو. ہمارے ہاں لوگ ہیں, اور آج بھی دیکھیں, میں آئی کال اے اسپیڈ, جو ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں, ہمارے پی ایم ایل کیوں لوگ کہتے ہیں کہیں کہ جی انہوں نے بے نظیر بھٹو صاحبہ سے ڈیل کر لی اپنے فائدے کے لیے. ٹھیک ہے جی. میں نے کہا پی ایم ایل کیوں نے آپ کو 5 سال سپورٹ کیا, پی ایم ایل کیوں کی لیڈرشپ نے آپ کو سپورٹ کیا, ٹھیک ہے, آپ نے وہ ڈیزرٹ کر دیا ان کو. سر آپ کے خیالات چودھری شجاعت حسین سے کچھ زیادہ ملتے نہیں ہیں, میں دیکھ رہا ہوں کوئی زیادہ مطابقت نہیں مجھے نظر آ رہی اس ایشو پہ. تو آپ پارلیمنٹری لیڈر ہیں اور آپ کے تو مطلب پارٹی کے لیڈر ہیں, تو اتنا زیادہ کانفلکٹ کے ساتھ ہاؤ ڈو یو سروائیو؟ میرا آئی ڈونٹ تھنک کہ میری ان کے ساتھ کوئی ایسی کوئی نہیں اس سٹینڈ پہ, مطلب وہ تو کئی مرتبہ ڈسون کر چکے ہیں کہ جی یہ تو پچھلی گورنمنٹ میں یہ ان کا مشرف صاحب کا ڈیسیژن تھا, میرا نہیں تھا. حالانکہ حکومت ہی واز ایکس پرائم منسٹر آلسو. دیکھیں میں اگین دیکھیں مجھے, میں ان کی جگہ بات تو نہیں کروں گا, بٹ میں ایک بات کہوں گا, مجھے جو پولیٹیکل مورالٹی جو میں نے سیکھی, دیکھیں میں 5 سال رہا ہوں جنرل مشرف کی گورنمنٹ میں نے بے نظیر صاحب کو چھوڑا تھا. میں نے بے نظیر صاحب کے خلاف کوئی بات نہیں کی. میں بالکل ٹھیک, بیکاز دیکھیں ہم نے ایک رسپیکٹ کا رشتہ ہے, بالکل ایک عزت کا رشتہ ہے, ایک ہماری ویلیوز ہیں کچھ. اور پھر دوسرا یہ جی کہ ون شوڈ مینٹین دیئر ڈگنیٹی, آپ نے اپنی ڈگنیٹی مینٹین کرنی ہے, چاہے یہاں رہیں یا وہاں رہیں. ڈفرینس سے یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ پھر اگلے بندے کی کیریکٹر. میں نے چودھری صاحبان سے یہ بات کہی ہے کہ آپ کو جنرل مشرف کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے, لیکن وہ تو کرتے ہیں. اور میں نے جنرل مشرف کو بھی یہ بات کہی ہے. دیکھیں میں نے پہلے کہا آئی ول کال اسپیڈ کہ آپ کو چودھری صاحبان کے متعلق بات ایسی نہیں کرنی چاہیے, بیکاز چودھری نے آپ کو سپورٹ کیا. فیصل بھائی اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں, ایک سوال مجھے آپ سے بڑا ضروری پوچھنا ہے, اور میں نہیں, یہ میں ترجمانی کر رہا ہوں بہت سے لوگوں کی جو یہ پوچھنا چاہتے ہیں. راجہ پرویز اشرف صاحب سے آپ کا اتنا پیار کیوں, جاننا چاہوں گا میں. پیار کیوں ہے جی؟ ہاں جی, پیار نہیں ہونا چاہیے میرا ان سے. نہیں پیار ہونا چاہیے, لیکن ان سے کوئی باقی بھی مطلب ہے نا, اتنی بڑی پارلیمنٹ ہے, لیکن ان سے آپ کا ایک خاص رشتہ ہے, ان سے آپ نوک جھوک بھی کرتے رہتے ہیں. کبھی انہیں آر پی پیز رینٹل پاور پلانٹس جو ہیں, پروجیکٹس جو ہیں, اس کے حوالے سے بھی آپ بڑا کہتے ہیں کہ جی یہ سب فراڈ ہے اور یہ لوٹا جا رہا ہے ملک کو. کیا مطلب ایسا کیا مسئلہ ہے؟ آر پی پیز جو ہے جی وہ تو اٹ از دا مدر آف آل اسکیمس. میں تو پروو کر چکا ہوں. صحیح. میں ٹی وی پروگرامز میں پریس کانفرنسز میں نے آرٹیکل لکھے ہیں, میں پروو کر چکا ہوں کہ آپ کو یہ آر پی پیز کے ذریعے $300 ملین کے کک بیک صرف ان کو مل رہے ہیں. اس وجہ سے یہ سر, تو اگر یہ پروو ہو چکا ہے تو پھر تو ان پہ کرپشن کا کیس بنتا ہے. کون بنائے گا جی؟ سر مطلب اگر ہارڈ کور ایک فیکچوئل بات آپ کر رہے ہیں. میں تو دیکھیں نا, ہم ایک پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں رہتے ہیں. میں تو صرف بات ہی کر سکتا ہوں نا, یا ریلیونٹ اداروں کو میں وہ اپنا ڈاکومنٹ بھجوا سکتا ہوں. صحیح. آگے کام کرنا میرا کام, میرا تو نہیں, وہ کسی نے ایکشن لینا تو ان کا کام ہے. فٹ بال کے لیے کچھ کیا کبھی کسی نے, کوئی ابھی تک کچھ سامنے نہیں آیا, کچھ ہو رہا ہے اس میں, یا وہ ایک سیریمونیل پوزیشن ہے کہ چلیں یہ بھی آپ ایک رکھ لیں پورٹ فولیو؟ کیا تو ہم نے بہت کچھ ہے جی. تو وہ سامنے کیوں نہیں آ رہا؟ سامنے آیا بہت کچھ ہے, سامنے آیا جی. ہم نے بہت کچھ کیا ہے, بٹ دیکھیں نا ہمارے ہاں کرکٹ اتنی زیادہ میگنیفائی ہو چکی ہے. صحیح. کہ جتنے بھی آپ پاکستان سپورٹس ہیں نا, 95% کرکٹ نظر آتی ہے آپ کو. ہماری قوم جو ہے نا بڑی ایموشنل اور جذباتی قوم ہے, اور بڑی امپیشنٹ قوم بھی ہے. اب یہی کرکٹ بورڈ ہے جس نے T20 جیتا ہے, ورلڈ کپ. صحیح. اس زمانے میں کیا ایکولیٹس آ رہے تھے اور کیا کچھ نہیں ہو رہا تھا. اور یہی ہاکی کا ہے جس نے ورلڈ کپ جیتا تھا. بٹ تھوڑا سا صبر کرنا چاہیے قوم کو بھی, چانس دینا چاہیے سب کو. کہ اب اس طرح پول تو یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ رکھیں ابھی بورڈ کو. 69% لوگوں نے. آپ دیکھیں نا دنیا میں ہر جگہ ٹیمیں ہارتی بھی ہیں, جیتی بھی ہیں. آپ یہ تو نہیں بورڈس کو اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں. آپ ان کو ٹائم دیں, ان کو کرنے دیں, ان کو لوگ بیٹھے ہیں وہاں پہ اس کام کرنے کے لیے. فیصل بھائی تھینک یو ویری مچ ونس اگین, بہت بہت شکریہ کہ آپ دعوت پہ یہاں پہ آئے, اور آپ کو انشاءاللہ ہم پھر بلائیں گے. بہت مزہ آیا آپ کے ساتھ بات کر کے. ہم ایک بریک لیتے ہیں جی, ہمارے ساتھ رہیے گا.